मिर्जा साहब और उनके दावे महज एक शख्स का जाती और निजी मामला न थे, बल्कि उनका एक सियासी और बैनुल अक्वामी पसे मंजर है। बैनुल अक्वामी सियासत और खुसूसन नौ आबादियाती निजाम का गहरा शऊर ही हमें मिर्जा साहब और उनकी जमात के खदोखाल को समझने में मदद दे सकता है। 19वीं सदी में ताजे बरतानिया ने एशिया और अफ्रीका के बहुत से ममालिक पर कब्जा किया। इस नौ आबादियाती निजाम के परवान चढ़ने का एक अहम पहलू इसकी मुतशद्दिदाना यहूदी कौमियत पसंदी के साथ अय्याराना साजबाज थी। वो यहूदी जो एडवर्ड अव्वल के दौर में सन 1290 में इंग्लिस्तान से निकाले गए थे, वो अब क्रामवेल के दौर में चौक दर चौक वापस आ रहे थे। 19वीं सदी तक अर्ज मुकद्दस में यहूदियों की बहाली एक अहम मौजूए सुखन बन चुकी थी। सन 1833, सन 1834 और सन 1836 में बरतानवी हाउस ऑफ कॉमन्स में एक बिल मंजूर किया गया जिसमें यहूदियों के खिलाफ इम्तियाजात का खात्मा मकसूद था। ये बिल हाउस ऑफ लॉर्ड्स में मुस्तरद हो गया, लेकिन एक एक्ट मंजूर कर लिया गया जिसके तहत यहूद को शेरिफ यानी जिले मुंतजिमे आला का दफ्तर संभाल सकने का इख्तियार दिया गया। सन 1877 में बेंजामिन डिजराइली जो एक यहूदी था बरतानिया का वजीर आजम बना और इस तरह सहूनियों के साथ इश्तराक बरतानवी खारजा पॉलिसी का अहम मकसद बन गया। जमात अहमदिया के अकायद की तश्कील में भी यहूदी फिक्र के अनासिर कार फरमा नजर आते हैं। चुनाचे मिर्जा साहब ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जात के खिलाफ वो तमाम अहमकाना इल्जामात आयद किए जो यहूदी मुसन्निफीन ईसाइत के जहूर से लेकर अब तक उन पर लगाते चले आए हैं। मिर्जा साहब ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुजज़ात को शोबदाबाजी और जादू का एक सिलसिला करार दिया और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की हयात मुकद्दस पर भी बोहतान तराशी की। यही वजह है कि अहमदियत की तरक्की और इर्तका में यहूदियों ने हमेशा गहरी दिलचस्पी ली। अपनी जमात के कयाम से पहले मिर्जा साहब माली लिहाज से कमजोर थे। वो अपनी किताबें शाया करने के लिए अवामुन्नास से चंदे की पुरजोर अपीलें किया करते थे। लेकिन कुछ ही अरसे में उनके अपने बाकौल वो दूर दराज के इस्लामी मालिक में जिहाद के खिलाफ लिटरेचर तकसीम कराने लगे। माली और इंतजामी तौर पर इस लिटरेचर की तकसीम आखिर कैसे मुमकिन हुई? क्या बरतानवी सहूनी जराए इस मवाद की तशहीर और इशात के जिम्मेदार थे और क्या इंटेलिजेंस के अराकीन इसे अरब दुनिया में फैलाते थे? मिर्जा मुबारक अहमद ने अपनी किताब ओवर फॉरेन मिशन में इकरार किया है। इसराइल में अहमदिया मिशन हाइफा में माउंट कर्मल के मुकाम पर वाक़ है। वहाँ पर हमारी मस्जिद, मिशन हाउस, लाइब्रेरी और स्कूल है। मिशन अलबुशरा के नाम से एक माहनामा भी शाया करता है जो अरबी जुबान में 30 मुख्तलिफ ममालक में भेजा जाता है। इस मिशन के जरिए से मसीह मऊद की बहुत सी तसानी को अरबी जुबान में मुंतकिल कर दिया गया है। यरूशलम पोस्ट के 22 नवंबर सन 1985 के शुमारे में एक तस्वीर छपी जिसमें इसराइल के सदर के सामने दो अफराद मौतब बैठे हैं। एक का नाम शेख शरीफ अहमद अमीनी और दूसरे का शेख मोहम्मद हमीद है।
شیخ امینی اپنے گروہ کے نئے سربراہ شیخ حمید کا اسرائیل کے صدر سے تعارف کروا رہے ہیں اور احمدیوں کو اسرائیل میں جو آزادیاں حاصل ہیں ان پر اسرائیلی حکومت کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ یہ بڑی معنی خیز تصویر ہے۔ جن لوگوں کو اسرائیل کی حقیقت معلوم ہے اس کا اندازہ صرف وہی لوگ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایسے گروہ کے ساتھ وہاں کی حکومت کے قریبی اور گہرے تعلقات کا مطلب کیا ہو سکتا ہے، جس کے رخصت ہونے والے سربراہ کو اسرائیل کا صدر ذاتی طور پر الوداع کہے اور آنے والے کا خیر مقدم کرے۔ دیکھیں جو جماعت کا ٹی وی چینل ہے اس پہ بھی اسرائیل کبابیر سے پروگرامز آتے ہیں، تو اس میں مجھے ابھی تک مطلب دیز نو پوائنٹ سمجھ نہیں آیا کہ وہاں پر مشن ہاؤس رکھنے کا مقصد کیا ہے جماعت کا، اور جماعت کے اندر بھی کوسچن ارائز ہوتا ہے کیونکہ جماعت کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو مشن ہاؤس ہیں یہ ہمارے مذہب کی تبلیغ کے لیے ہیں، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تبلیغ کر کے جماعت کا حصہ بنایا جائے۔ ابھی تک کوئی سٹیٹسٹکس، کوئی ڈیٹا ایسا نہیں ہے کہ اسرائیل کے اندر مسلمانوں کو انہوں نے احمدی کیا ہو یا یہودیوں کو جو جیوز ہیں ان کو اپنی تبلیغ کے ذریعے انہوں نے احمدیت میں داخل کیا ہو، جو بنیادی مقصد ہوتا ہے مشن ہاؤس کا جماعت میں۔ تو ابھی تک کوئی ایسا ڈیٹا، ایسا ریکارڈ موجود نہیں ہے، اور یہ سوال ہمیشہ سے میرے ذہن میں بھی تھا اور ہر عام احمدی کے اور ذہن میں ہے۔ جماعت سے پوچھنا چاہیے کہ اس مشن ہاؤس کا مقصد کیا ہے، جو جس مقصد کے لیے وہ اپنی ہارڈ اینڈ ارنڈ منی کا وہ اپنا 10%، 15%، 20% اپنی انکم کے جماعت کو چندہ دیتے ہیں، اور اس کا مقصد یہی ہے کہ وہ احمدیت کی تبلیغ دنیا میں کریں گے اور لوگوں کو احمدی بنائیں گے۔ تو اگر آپ اپنا پیسہ دے رہے ہیں تو یہ پوچھنا بھی آپ کا حق بنتا ہے۔ ڈیفینیٹلی لازمی طور پر ان کے یہ میڈیا میں بھی ہے اور اوپن باتیں ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ ان کی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ روابط ہیں، کیونکہ یہ شریف عہدے وہاں کے امیر ہیں، جس کو فلسطین کے امیر کہتے ہیں جماعت کے ریکارڈ میں، لیکن وہ فلسطین کے نہیں، اسرائیل کے امیر جماعت ہے اور وہ عہدے فیملی ہے، اور انٹرنیٹ پہ بھی اور ہر جگہ بہت سے پکچرز موجود ہیں کہ جہاں پہ انہوں نے اسرائیل کے پرائم منسٹر ایریل شرون کو ڈنر پہ انوائٹ کیا، لنچ پہ انوائٹ کیا، اور وہ ان کو سرو کر رہے ہیں، کھانا سرو کر رہے ہیں اور ان کی خوش آمد کر رہے ہیں۔ 1924 میں مرزا بشیر الدین محمود نے یروشلم کا دورہ کیا۔ فلسطین کا ہائی کمشنر ہربرٹ سیمویل اس وقت لندن میں تھا اور اس کی جگہ گلبرٹ کلنٹن کام کر رہا تھا۔ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ گلبرٹ کلنٹن ایک متعصب صہیونی تھا اور پہلی جنگ عظیم کے زمانے میں قاہرہ میں فوجی خفیہ محکمے کا سربراہ تھا۔ وہ لارنس آف عربیہ کا قریبی ساتھی تھا اور شام میں اتحادیوں کے قبضے کے دوران ایلن بائے کا مشیر بھی رہ چکا تھا۔ در حقیقت مشرق وسطی میں جاسوسی کا جال اسی کا تیار کرتا تھا۔ مرزا محمود کے ساتھ اس کی بے تکلف ملاقاتیں ہوئیں۔ یہودی ایجنسی کے سربراہ اور سیاسی محکمہ خارجہ نے ان ملاقاتوں کے نتائج میں گہری دلچسپی ظاہر کی۔ دوسری طرف کلنٹن نے بھی احمدیہ عقائد میں بڑی دلچسپی کا اظہار کیا۔ ایشیا اور مشرق وسطی میں مذہبی احیاء کی کئی تحریکوں اور صہیونیت کے درمیان خفیہ رابطے ملتے ہیں۔ ہندوستان کی جماعت احمدیہ اور ایران کی بہائیت کے یہودیوں کی خفیہ تنظیموں کے ساتھ روابط تھے۔ بہائیت شیعہ ایران میں پروان چڑھی اور احمدیت سنی ہندوستان میں۔ دونوں جماعتوں کے سرکردہ لوگوں نے یہودیوں کے اسرائیل واپس آنے کی پیش گوئیاں کی۔ 1844 میں حضرت باپ نے دعویٰ کیا امام مہدی ہونے کا، اور اس وقت مرزا صاحب کی عمر 5 سال تھی۔ طلبہ حضرت باب اللہ پہ جو کتاب نازل ہوئی ہے، کتاب اقدس جو مین احکام کی کتاب ہے، وہ بمبئی ہی سے چھپی تھی، اور چونکہ اس وقت بڑی سختیاں تھیں ایران میں اور وہ بیچارے مہاجرت کر کے نکلتے، الوا جس طرح آتی تھی، تو وہ ان کی زندگی میں چھپ گئی تھی اور بمبئی سے چھپی تھی، اس لیے مرزا صاحب کو ان کی بلکہ زیادہ معلومات تھی۔ باقی یہ ان کی کتابوں میں اس بات کا ذکر ہے، جہاں انہوں نے اپنے مطالعے کا ذکر کیا نا، بڑے وسیع مطالعے کا، تو وہاں کتاب ہے البلاغ،
اور دوسرا نام ہے اس کا فریاد الدرد. اس میں انہوں نے ایک لسٹ دی ہے بڑی طویل, اور اس میں یہ بتایا ہے کہ کتب مذہب بابی ان کا انہوں نے مطالعہ کیا. مرزا صاحب خود کہتے ہیں ایک شخص مرزا محمود ایرانی زرقانی جو کہ مدعی مسیحیت کے پیرو ہیں, یہ لیکچر لاہور کا پہلا صفحہ ہے, اس پہ ایک اشتہار صفحہ پہلے پیج پہ, اس اشتہار میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ وہ ایک مدعی مسیحیت کے پیرو ہیں اور مجھ سے مقابلے کے خواہش مند ہیں, جبکہ مرزا صاحب نے اس دور میں کسی کو نہیں بخشا. پادری پکٹ کو وہاں جنا وہاں تک للکارا ہے, اور آریاؤں کو عیسائیوں کو, لیکن کبھی بھی انہوں نے بھائیوں سے بات کرنی نہیں مناسب سمجھی. یہ محض اتفاق نہیں ہے کہ جن دنوں ہندوستان میں احمدیت کی داغ بیل ڈالی جا رہی تھی, ٹھیک انہی دنوں ایران میں بہائیت کو پروان چڑھایا جا رہا تھا. ایران میں جو نیا بہائی مذہب ایجاد کرنا اور یہاں قادیانیت کو ایک نیا مذہب قرار دینا, اس کے پیچھے انگریزوں کی سامراجی حکمت عملی کام کر رہی تھی. چونکہ دونوں کے مقاصد ایک تھے, اس لیے طریقہ کار میں حیرت انگیز مماثلت پائی جاتی ہے. بہائیت کے بانی مرزا حسین علی نوری جو 1817 کو تہران میں پیدا ہوئے اور 1892 میں فوت ہو گئے, مرزا غلام احمد قادیانی کی طرح مرزا حسین علی نوری نے بھی متعدد دعوے کیے. مثلاً مظہر ظہور الہی, مئی یظہر اللہ, اور موعود کل ادیان وغیرہ. احمدیت اور بہائیت دونوں نے مسلمانوں کی مذہبی زندگی میں ایک کنٹروورسی پیدا کی. سامراجی قوتوں نے دونوں جماعتوں کی پشت پناہی کی اور انہیں پھلنے پھولنے کے مواقع باہم پہنچائے. دونوں یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ مظلوم ہیں اور ان کا مظلوم ہونا ان کی سچائی کی دلیل ہے. دونوں جماعتیں یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ 200 سے زائد ممالک میں موجود ہیں. دونوں جماعتوں نے جہاد کو منسوخ قرار دیا اور احمدیت اور بہائیت دونوں کے اسرائیل سے خصوصی تعلقات ہیں. بہاءاللہ 1892 میں فوت ہو چکا تھا اور اس سے پہلے ان کی کتابیں شائع ہو چکی تھیں اور ہندوستان میں دستیاب تھیں. بلکہ بہاءاللہ کی بعض کتابیں برطانوی سرپرستی میں بمبئی میں چھپیں کیونکہ ایران میں ان پر پابندی تھی. کیا مرزا صاحب نے بہاءاللہ کی کتابوں سے استفادہ کیا تھا؟ یہ سوال ریسرچرز اور ہسٹورینز کے لیے ہمیشہ اہم رہے گا. Yeah.